السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قارئین و سامعین، آج ہم آپ کے سامنے ایک معلومات ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ عنوان ہے والدین کے اعتبار سے انسانوں کی چار قسمیں۔ والدین کے اعتبار سے بھی انسانوں کی چار قسمیں ہیں۔ نمبر ایک، حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا گیا، ان کا باپ ہے نہ ماں۔ نمبر دو، حضرت حوا علیہ السلام کو صرف مرد سے پیدا کیا گیا، ان کی ماں نہیں ہے۔ نمبر تین، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صرف عورت سے پیدا کیا، ان کا باپ نہیں ہے۔ نمبر چار، اور باقی تمام انسانوں کو مرد و عورت دونوں کے ملاپ سے پیدا کیا گیا، ان کے باپ بھی ہیں اور مائیں بھی۔ فسبحان اللہ العلیم القدیر۔